ضلع رامن کے بنیحال کے ڈولی گاؤں میں پینے کے پانی نہ ہونے کی وجہ سے آج کچھ لوگوں نے جو فاگو بنیحال روڈ پر احتجاج کیا ہے. اب نہر کا پانی آتا تھا, یہ بھی اس کو بھی بولا نہیں, یہ چھ مہینے کی ہوتی ہے تو چھ مہینے کے بعد نہیں اس میں پانی نہیں آئے گا. آج ہم یہ بس دیکھو نا, آپ یہ کھڈو وڈو میں نکال کر نکالتے ہیں, پائپوں سے یہی نہیں پیتے ہیں. انہوں نے ضلع انتظامیہ سے اپیل کیا کہ جلد سے جلد اس ڈولی گام گاؤں کے لیے پانی بحال کیا جائے تاکہ لوگوں کو مزید مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. اے ٹی وی بھارت کے لیے بنیحال سے سجاد چوپان.